ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات علیا میں سے ایک صفت ہے الارشاد، یہ الرشید. اس تعلق سے آج ہم لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ. بنیادی طور پر آج جس صفت سے متعلق ہم لوگ معلوم کرنے جا رہے ہیں وہ جو قاعدہ ہے اہل السنہ والجماعہ کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ اور صفات علیا سے متعلق، یہ بتلا دینا ضروری سمجھتا ہوں عمومی طور پر بھی، خصوصی طور پر آج کے درس کے لیے. جیسے تو عمومی طور پر ہر درس کے لیے قاعدہ ضروری ہے جاننے کے لیے، وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ اور صفات علیا، اس کے افعال سب جو ہے توقیفیہ ہیں، یعنی یہ نصاً ثابت ہونا ضروری ہے. اس کا تعلق کسی کے اجتہاد سے نہیں ہے. یہ یا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کتاب اللہ میں ثابت کرے، بتلائیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے اس چیز ثابت ہو، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو صحیح احادیث ہیں اس سے منقول ہو. یہ اہل علم کے اجتہادات پر یہ چیز نہیں ہے. نفی کرنے کے لیے بھی کسی کو گنجائش نہیں ہے، ثابت کرنے کے لیے بھی کسی کے لیے گنجائش نہیں ہے. یہ قاعدہ جو ہے ہم نے بہت ہی مفصل پڑھا ہے، یہ تو ہر درس کے تعلق سے معلوم کرنا چاہیے، لیکن خصوصی طور پر آج کے درس کے تعلق سے یہ بات جاننا ضروری ہے. اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت الارشاد کی جو بات ہے، یہ اہل علم کے نزدیک ایک مختلفی مسئلہ ہے. مختلفی مسئلہ کس معنی میں؟ اہل السنہ اور غیر اہل السنہ کے درمیان کی جو بات آتی ہے نا، کسی نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے صفت ثابت نہیں کرتے اور اہل السنہ ثابت کرتے ہیں، اگر ثابت ہے تو کتاب و سنت میں، اس جیسا اختلاف نہیں. یہ خود اہل السنہ کے مابین اختلاف کس معنی میں، کہ کیا وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے نام ہے الرشید، کیونکہ توقیفیہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے یا رسول اللہ سے ثابت ہونا چاہیے، قرآن مجید سے یا احادیث رسول اللہ سے. پھر اگر یہ ثابت نہیں ہے تو پھر ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ میں اسے شمار نہیں کریں گے. بطور صفت کی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ثابت ہے کیا؟ اس کے ثبوت میں اختلاف ہے. وہ اللہ کے لیے کتاب و سنت سے ثابت ہو تب بھی نہیں مانیں گے، وہ اس جیسا اختلاف نہیں، وہ تو بالکل انحراف ہے. یہ دلائل کی روشنی میں ثابت ہے یا نہیں، اس جیسا اختلاف، یہ چیز ہم جانیں گے انشاءاللہ آج کے اس درس میں. اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو نام ہے، 99 نام والی جو حدیث ہے صحیح بخاری کی، حدیث ابی ہریرہ، اور سنن ترمذی میں، سنن ابن ماجہ میں ایک حدیث آتی ہے، صحیح ابن حبان میں بھی وہ حدیث موجود ہے، جابر رضی اللہ عنہ سے اور بھی دیگر صحابہ ہیں، جن میں صرف 99 نمبر والی بات نہیں آتی ہے، اس میں 99 نام بھی ایک ساتھ ذکر کیے گئے ہیں. 99 جو حدیث ہے، 99 عدد کی، وہ تو صحیح بخاری میں ہے، لیکن اس میں مستقل نام 1, 2, 3 ان اللہ الرحمن الرحیم اور جو ہے الوارث الودود الغفور، اس جیسے جو نام آتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے، وہ جو ترتیب بار جو نام ذکر کیے گئے ہیں اس حدیث کے اندر، وہ ثابت نہیں ہے اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم، اس ترتیب کے ساتھ 99 نام. اسی فہرست میں الرشید بھی ایک نام آتا ہے، اور اسی بنیاد پر بعض اہل علم نے اللہ تعالیٰ کے لیے الرشید ثابت کیے ہیں، کیونکہ امور توقیفیہ میں سے ہی، تو اس اعتبار سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نام اس حدیث سے نہیں لیا جا سکتا، کیونکہ وہ ثابت نہیں ہے اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم. ممکن ہے انشاءاللہ آنے والے درس میں یا اس کے بعد والے درس میں ہم اس کی تفصیل بیان کریں گے، اس حدیث کی تخریج کو لے کر کے انشاءاللہ. اب رہی بات یہ کہ جو ہے آج کا جو درس ہے الارشاد سے متعلق، سب سے پہلے ہم اس کا معنی جانتے ہیں، پھر انشاءاللہ اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے بطور اسم کے کون ثابت کیے ہیں، اور جس نے اس کی نفی کی ہے تو نفی کس بنیاد پر کی ہیں، ہم وہ آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ، تاکہ ہم ایک نتیجے پر پہنچ سکیں. جہاں تک اس کی معنی کی بات آتی ہے، ہمارے قدیم علماء میں سے، یعنی 4 صدی ہجری کے علماء میں سے ہیں، ابو سلیمان حمد بن سلیمان القطابی رحمہ اللہ،
388 ہجری سنہ وفات ہے، ان کی کتاب ہے جو اس موضوع سے متعلق ہے معروف، معروف اس معنی میں بھی کہ اہل علم نے اس کی بہت حوالے دیے ہیں لیکن ہم نے کبھی دیکھا نہیں کتاب وہ، تو کتاب جو ہے یقیناً جو ہے معروف ہوگی، اہل علم نے بہت زیادہ اس کے حوالے دیے ہیں لیکن کبھی وہ کتاب دیکھنے کو جو ہے مجھے موقع نہیں مل سکا. شأن الدعاء اس کا نام ہے، اس کتاب کا نام، چھوٹا سا رسالہ ہے، اس میں الرشید کا معنی بتلاتے ہوئے امام خطابی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ الرشید کہتے ہیں کہ هو الذی ارشد الخلق الى مصالحہم، یعنی وہ ذات جو اپنی جو مخلوق کو ان کی جو مطلب نفع بخش چیزیں ہیں اس کی طرف رہنمائی کرنا، یعنی ان کے دل میں بات ڈالنا، حسی طور پر بھی معنوی طور پر بھی. وہ کس طرح کی تفصیل آگے بتلائیں گے انشاءاللہ. کہ الرشید، الراشد معنی یہ آتے ہیں کہ وہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، یعنی الراشد، الراشد ہم ابھی ثابت نہیں کہ اللہ کے لیے، معنی بتلا رہا ہوں میں آپ کو، جو مخلوق کو ان کے لیے جو ان کی جو مصالح ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جو منافع ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اس کی طرف ان کی رہنمائی کرنا، دل میں بات ڈالنا ان کے، یا ان کے لیے ایسے اسباب فراہم کرنا کہ وہ رشد کی طرف جائیں، ہدایت کی طرف جائیں، خیر کی طرف جائیں، اس جانب جائیں جہاں ان کے لیے منافع اور مصالح ہیں. اس کا معنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب کہتے ہیں الرشید، ابھی ثابت ہم نے نہیں کی ہیں لیکن جنہوں نے کہا ہے اللہ کے لیے الرشید، وہ بتلا رہا ہوں میں آپ کو، تو اس کے معنی یہ بتلائے جاتے ہیں کہ جو ہی یعنی ذرشد، اس کے معنی بتلائے گئے ہیں، ذرشد یعنی جس کے ہاتھ میں ہدایت ہے، جس کے ہاتھ میں رہنمائی ہے، جو لوگوں کو رہنمائی کرتا ہے، ان کو ان کے مصالح اور منافع کی طرف ان کو جو ہے ڈھکیلتا ہے اور ان کو اس جانب رخ کروا دیتا ہے، یہ اس کے معنی بتلائے گئے ہیں الرشید کے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الرشید ہم جب کہتے ہیں تو انشاءاللہ اس کا معنی کیا ہوگا آگے بتلائیں گے، یہ میں اس کا عمومی معنی بتلا رہا ہوں. کوئی بھی شخص، کوئی بھی شخص جو معاملات میں تدبیر کرتا ہے، معاملات میں درستگی لاتا ہے اور اسے اچھی شکل میں پیش کرتا ہے، یعنی اس کے اقوال بھی ایسی ہوں کہ بالکل ہی جچے تلے اقوال ہوں، اچھی گفتگو کرتا ہو، مفید گفتگو کرتا ہو، نفع بخش گفتگو کرتا ہو، اور اس کا رہن سہن بھی، اس کے افعال بھی سب سے عمدہ ہوں، تو اس کو الرشید کہتے ہیں. اب دیکھو یعنی سورہ ہود میں اللہ رب العالمین نے لوط علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بیان فرمایا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں جو ایک طرح کا ایک گناہ تھا، ایک عظیم گناہ، اور جس کی زد میں ان کا پورا معاشرہ آ گیا تھا، لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وجاءہ قومہ یہرعون الیہ ومن قبل کانوا یعملون السیئات. لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے متعلق جب انہوں نے ایک طرح سے خوف محسوس کیا، جب ملائکہ آپ کے پاس آئے تھے اور ان کی قوم کے اندر جو بدفعلی تھی، جو گنہ کے جو کام تھے، لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں ایک طرح سے رہنمائی کی کہ ہا اولائی بناتی اطہر لکم، یہ جو میری بیٹیاں ہیں، بیٹیاں دونوں معنوں میں، ان کی سلبی اولاد بھی ہو سکتی ہے، یا نبی ایک والد کے طور پر کہ یہ جو میرے معاشرے کی جو لڑکیاں ہیں ان کو آپ اپنی ازدواجی زندگی میں لے کر آئیے. اس کے بعد لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جو ہے یہ جو ملائکہ میرے پاس آئے ہیں بطور مہمان کے، فلا تخزونی فی ضیفی، پھر آپ نے ایک تعجب کا اظہار کیا اور ایک طرح سے جو ہے مطلب یعنی انہیں ڈانٹ ڈپٹ کے انداز میں کہا کہ علیہ منکم رجل رشید، کیا تم میں سے کوئی شخص رشید نہیں ہے، یعنی سوجھ بوجھ والا کوئی شخص نہیں ہے، معاملے کو نمٹانے والا کوئی شخص نہیں ہے، معاملے میں سدھار لانے والا کوئی شخص نہیں ہے. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا جو عمدہ کردار تھا، ایک طرح سے طنز کیا ان کی قوم کے لوگوں نے، اسی سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قالوا یا شعیب اصلاتک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء انک لانت الحلیم الرشید، یعنی تم تو بہت ہی رشید بننے کی کوشش کر رہے ہو. یعنی رشید یقیناً ایک عمدہ فعل، عمدہ قول، عمدہ کردار، اصابت رائے، بالکل ٹھوس عقل، اور جو ہے معاملے میں جو ہے مطلب خوب پکڑ رکھنے والا جو شخص ہوتا ہے اسے رشد، اور اس کو جو ہے الرشید کہا جاتا ہے. یہ تو اس کا ایک عام معنی تھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جن عظیم اہل علم نے اس کی اسماء حسنہ میں سے الرشید کو ثابت کیا ہے، ان میں سے جن کے نام ہمارے پاس آتے ہیں، ان میں سے ایک تو امام خطابی کا نام آیا ہے جو قدیم علماء میں سے ہیں.
بعض اہل علم نے امام بیہقی کی طرف بھی نسبت کی ہے رحمہ اللہ، حالانکہ ان کی کتاب میرے پاس موجود ہے، کتاب الاسماء والصفات امام بیہقی رحمہ اللہ کی. کچھ میری اپنی مجبوریاں تھیں جس کی وجہ سے میں جو خاطر خواہ محنت کر کے ڈھونڈنا چاہیے تھا، دیکھنا چاہیے تھا، اس طرف میں نہیں جا سکا. میں کتاب میرے پاس موجود ہے لیکن اس یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ اس میں ہے، لیکن جو ہے بس میں احالہ کر سکتا ہوں کہ جن اہل علم نے کہا ہے کہ اس بنیاد پر ہوگا، مجھے نہیں معلوم ہے، میں نے دیکھ نہیں پایا. میں میری اپنی کچھ مجبوریوں کی وجہ سے دوبارہ دیکھ لوں گا انشاءاللہ میں. لیکن جو ہے جن اہل علم نے اس کو ثابت کیا ہے، ان میں سے جن کو ہم نے پڑھا ہے، جن کی کتابیں کھول کے ہم نے دیکھی ہیں، ان میں سے ایک بڑا نام جو ہے حافظ ابن القیم کا ہے رحمہ اللہ. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ ہماری معلومات کے اعتبار سے آپ نے سب سے زیادہ اس تعلق سے اس کا اظہار کیا، یعنی آپ نے مختلف جگہوں پر اس کا اظہار کیا ہے. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے شفاء العلیل، شفاء العلیل فی مسائل القضاء والقدر والحکمۃ والتعلیل. یہ جو کتاب ہے میرے پاس تو نہیں ہے لیکن المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے، وہیں سے میں نے پڑھا ہے. اس میں جو 15واں جو باب ہے، اس میں حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے 15واں باب کافی مفصل ہے، اس میں اس بات ہی کو مفصل لکھا ہے آپ نے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کس طرح سے لوگوں کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے. الطبع والختم والغشاوہ اور جو ہے والقفل، یعنی افلا تدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیسے کیسے اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم، کیسے کیسے دلوں پر جو ایک طرح سے بند بند باندھی جاتی ہے، اور یہ بہت ہی نعوذ باللہ بدترین چیز ہے. اور اس سے عذاب دل کون سے ہیں؟ وہ دل ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے نور سے منور کر دیا ہے. تو اس کو سمجھانے کے لیے بہت ہی مفصل انداز میں آپ نے لکھا ہے. اسی ضمن میں ابن القیم رحمہ اللہ نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہ سب دل کے وہ حالتیں ہیں جہاں دل پر ایک طرح کا بند باندھا جاتا ہے، اسے وہ سمجھ نہیں پاتا ہے. لیکن کچھ دل ایسے ہوتے ہیں جن کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان سے آزاد رکھتا ہے اور اس میں ایک نور بھر دیتا ہے. تو پھر وہ دل کیسے ہوتے ہیں؟ اس دل کی عمدگی کو بہت اچھے انداز میں بیان کیا ابن القیم رحمہ اللہ نے. ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا کہ اس دل کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے اسماء حسنہ کے اثرات اس دل پہ ڈالتا ہے. اس کے بعد ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جس طرح سے العفو ہے یحب العفو، اللہ تعالیٰ المحسن ہے یحب الاحسان، ویسے ہی کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ الرشید ہے یحب الرشد. اس ضمن میں یہ بات کی ابن القیم رحمہ اللہ نے کہ اللہ رب العالمین الرشید ہے، وہ بندے کے اندر رشد کو پسند کرتا ہے، بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسی دل میں اس رشد کو ڈالتا ہے، یحب یعنی جو جس کو وہ پسند کرتا ہے، یحب من خلقہ یا احب من خلقہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ جس اپنے مخلوق میں سے جس بندے کو پسند کرتا ہے اس کے دل میں رشد ڈال دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ رشد کو پسند فرماتا ہے کیونکہ وہ الرشید ہے. تو گویا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے بطور اسم کے ابن القیم رحمہ اللہ نے الرشید کو وہاں پر لکھا ہے. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کی ایک اور کتاب ہے جو السوائق المرسلہ ہے، جو حالانکہ بڑی کتاب ہے، زخم کتاب ہے، لیکن اس کا اختصار بھی کیا گیا ہے مختصر السوائق المرسلہ، اور وہ بھی غالباً جو ہے کافی زخیم جلد میں ہے، کبھی دو جلدوں میں بھی وہ مختلف جگہوں سے چھپی ہے. وہ کتاب ہم نے پڑھا نہیں، وہ کتاب ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے اسماء حسنہ پر اپنی ساری کتابوں میں جہاں جہاں بھی لکھا ہے ان کو ایک جا کیا گیا ہے. ایک عالم دین ہے دکتور سلیمان الاشقر حفظہ اللہ، انہوں نے شرح ابن القیم لاسماء اللہ الحسنی کتاب انہوں نے جو ہے ترتیب دی ہے، جس میں حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے اپنی ساری کتابوں میں جہاں جہاں اسماء حسنہ پر بحث کی ہے اسے ایک جا کیا ہے ترتیب کے ساتھ. اس میں ترتیب کے ساتھ نمبر ایک، نمبر دو کر کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ مندرج ہیں. اس میں ایک نمبر ہے 70/9/79، اس میں اس نام کو جو ہے ذکر کیا گیا ہے الرشید، آدھے صفحے میں لکھا ہے اس میں انہوں نے حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کی دو کتابوں کے حوالے سے اس میں انہوں نے جو ہے درج کیا ہے، ایک شفاء العلیل سے، ایک یہ مسئلہ جو میں کتاب کا حوالہ دینے جا رہا ہوں مختصر السوائق المرسلہ. اس اعتبار سے لکھا ہے کہ حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کونہ متکلمن معلمن مرشدن اور مقدرن لغیرہ، کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالی جب اس کی ذات ایسی ہے کہ وہ بندوں کو بولنا سکھاتا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی بندوں سے ہم کلام ہوتا ہے، یعنی کسی سے بات چیت کرتا ہے رب العالمین، اللہ سبحانہ وتعالی کسی کی رہنمائی کرتا ہے، مرشد ہے اللہ تعالی،
اللہ سبحانہ و تعالیٰ معلم ہے, کسی کو سکھاتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو جو ہے مطلب طاقتور بنا دیتا ہے, کسی کو قادر بناتا ہے رب العالمین. تو کہا کہ اس اعتبار سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کونہ فی نفسہم, یعنی جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو تعلیم دیتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بدرجہ اولا عالمن, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کے لیے مرشد رہنمائی کرتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ رشیدن, اللہ رب العالمین رشید ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی سے کلام کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین متکلم ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اندر کلام کی قدرت ہے. کیوں نہیں, سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کلام سے متصف ہے. اس اللہ رب العالمین قرآن مجید اللہ رب العالمین کا کلام ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو قوت عطا فرماتا ہے, عطا اللہ رب العالمین قادرن, اللہ رب العالمین قادر ہے. تو اس میں الرشید کا بھی ذکر فرمایا آپ نے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مرشد ہے, کسی کی رہنمائی کرتا ہے, اس کا مطلب اللہ رب العالمین رشید ہے. تو یہ جو ثابت کرنے کا انداز ہے اللہ تعالیٰ کے لیے, یہ کتنا درست ہے ہم آگے گفتگو کریں گے انشاءاللہ. یہ جو انداز ہے ابن القیم کا رحمہ اللہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ چونکہ مرشد ہے اس وجہ سے اللہ تعالیٰ رشید ہے, اور اسماء الحسنیٰ میں سے الرشید بھی ہے, یہ انداز ثابت کرنے کا, کیا یہ درست ہے؟ ہم آگے بتلائیں گے انشاءاللہ. یہ ایک چیز ہے, ابن القیم رحمہ اللہ نے اہل السنہ والجماعہ کی انتصار میں اور ان کی نمائندگی میں, ان کی ترجمانی میں, ان کی نشر و اشاعت میں اہل السنہ کے عقیدے کو اتنا لکھا. اللہ رب العالمین آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے, اللہ آپ کے لیے وہ ذخیرہ آخرت رکھے, اللہ نے اسے قبولیت بھی عطا فرمائی, بہت نفع بخش بنایا اللہ نے آپ کی تحریروں کو. اس کو اللہ آپ کے اندر اللہ نے اتنی مطلب ادیبانہ صلاحیت بھی تھی آپ کے اندر کہ آپ نے اشعار میں بھی لکھا اس کو. وہ جو متن العقیدہ النونیہ, متن القصیدہ النونیہ ہے, یہ دیکھیں اس میں حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے یہ دیکھیں, یعنی متن القصیدہ نونیہ پورا اہل السنہ والجماعہ کا مطلب, یعنی آپ یعنی تصور میں لانا آسان نہیں ہے کہ اس میں کتنے مباحث ہوں گے, آپ تعجب کریں گے. اللہ اکبر, سارے مباحث کو اور اتنی عمدگی کے ساتھ آپ نے اشعار میں ڈھالا ہے, اور ہر شعر کے آخر میں نون, حرف نون سے اس کا جو اختتام کیے ہیں, اسی وجہ سے یہ النونیہ کہلایا. ایک جو ہے مطلب ایک انداز, ایک اسلوب ہے, یہ نہایت عمدگی کے ساتھ آپ نے لکھا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کو آپ نے ترتیب وار لکھا, اور اس کے معانی بھی مختلف ہلکے پھلکے انداز میں ایک سے دو شعر میں لکھا. آپ نے اللہ رب العالمین کی اسماء حسنہ کو یعنی ترتیب وار بیان کیا ہے کہ وہ الغفور, اور وہ الودود, وہ الجواد, وہ المغیث, وہ الالہ, اور جو ہے وہ الحسیب, بہت سارے نام آپ نے ذکر فرمائے ہیں. اس کے بعد آپ نے لکھا, اس شعر کا نمبر ہے 3332 اور 33. ابن القیم لکھتے ہیں رحمہ اللہ, وہ الرشید فقولہ وفعالہ رشد وربک مرشد الحیرانی وكلاهما حق فهذا وصفه والفعل للإرشاد ذاك الثاني. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء الحسنیٰ میں سے الرشید بھی ہے, یعنی اقوال کے اعتبار سے بھی, افعال کے اعتبار سے بھی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ افعال کے اعتبار سے بھی, یعنی جو معاملات کو درست کرتا ہے, تدبیر کرتا ہے, لوگوں کی معاملات کو جو اصلاح کرتا ہے, اور ان کو جو ہے اچھی رہنمائی کرتا ہے, یہ بھی. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اقوال کے ذریعے سے بھی ایسا کلام نازل فرمایا جس کے ذریعے سے لوگوں کی رہنمائی ہو جاتی ہے. انبیاء علیہ السلام کو نازل کو مبعوث فرمایا, ان کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا لوگوں کی. تو یہ الارشاد میں یہ وسعت ہے کہ یہ سب چیزیں اس کے اندر داخل ہو جاتی ہیں. لیکن ہم جس ضمن میں گفتگو کر رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے الرشید ہے کیا, یہ ہم بتانے جا رہے ہیں کہ ابن القیم رحمہ اللہ نے اپنی اس طرح کی تین کتابوں میں الگ الگ جگہوں پر لکھا ہے. دیکھیں, یہ بات ہمارے پیش نظر ہمیشہ ہونی چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کوئی بھی اسم ہو, کتاب و سنت سے ثابت ہونا ضروری ہے. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسا کہے کہ وہ السمیع العلیم, وكان الله عليما حكيما, انه علي كبير, وهو الغفور الودود, اس طرح سے. یعنی اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کے ضمن میں وہ بھی نام آئے, یا رسول اللہ کہیں علیہ الصلوۃ والسلام کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ نام ہے, اس طرح سے اس ضمن میں یہ چیز آنی چاہیے. جبکہ الرشید ایسا نہیں ہے. یعنی کیوں بتلا رہا ہوں کہ ہم نے اس سے پہلے ایک بارہا کہہ چکے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو اسم ہوتا ہے اس سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت بھی ہوتی ہے. اس لیے کہ ایسا نہیں ہے نا انسانوں کی طرح صرف ایک نام ہے اور اس کا معنی کا اثر اس کی زندگی میں ہونا کوئی ضروری نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا معاملہ ایسا نہیں ہے.
اللہ سبحانہ وتعالی الغفور ہے تو اللہ رب العالمین کے اندر الغفران والی بات ہے. اللہ سبحانہ وتعالی اللہ رب العالمین کے جتنے بھی صفات اسماء حسنہ ہیں اس کا معنی کے اعتبار سے متصف ہے رب العالمین. اگر الرشید ہے تو اس کی صفت خود بخود بن جاتی ہے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے الرشید والا جو نام ہے جو اسم ہے سوائے اس ضعیف روایت کے جس کے بارے میں ہم انشاءاللہ آنے والی ممکن ہے کسی حصے میں گفتگو کریں گے, انشاءاللہ نشست میں گفتگو کریں گے, لیکن اس سے اللہ رب العالمین کا نام ثابت نہیں ہوتا ہے کہیں بھی کتاب و سنت میں. صفت ثابت ہے, اسے اسم نہیں بنایا جا سکتا, لیکن اسم ہو تو صفت بن سکتی ہے. تو یہ ابن القیم رحمہ اللہ نے اور ان سے پہلے امام خطابی رحمہ اللہ نے جو اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ کے ضمن میں الرشید بھی ذکر کیا ہے, اس کے لیے کوئی مناسب اور اس کے لیے کوئی قوی اور ٹھوس دلیل نہیں فراہم کی آپ نے, بس اس کے ذریعے سے ایک ثابت کرنا چاہا کہ اللہ رب العالمین یہ ہے تو اس کے ذریعے سے الرشید ہے. ایسے اللہ تعالیٰ کے نام ثابت نہیں کیے جاتے. شیخ عبد الرحمن ابن ناصر السعدی رحمہ اللہ یہ خود ایک بہت عظیم عالم دین ہے, انہوں نے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الرشید اسم کے طور پر ثابت کیا ہے, وہ صفات اللہ عز و جل الواردہ فی الکتاب و سنہ. آپ دیکھیے اس میں حافظ شیخ عبد الرحمن ابن ناصر السعدی رحمہ اللہ, شیخ عبد الرحمن ابن ناصر السعدی رحمہ اللہ کا جو قول ہے وہ یہاں پر منقول ہے, تفسیر و اسماء اللہ الحسنہ ان کی کتاب ہے لیکن ہمارے پاس نہیں ہے, بہت ممکن ہے ان کا جو مجموعہ ممکن ہے بإذن اللہ تعالی جب ہمارے پاس آئے گا تو اس زمین میں ان کا یہ بھی رسالہ آ جائے گا انشاءاللہ. شیخ عبد الرحمن ابن ناصر السعدی رحمہ اللہ نے اس میں لکھا ہے, لیکن وہ المکتبۃ الشاملہ میں ہے, میں نے براہ راست پڑھا ہے عصر سے پہلے, اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ وہو الرشید الذی قولہ رشد, اللہ کے لیے جب الرشید کہا جاتا ہے تو وہو الرشید الذی قولہ رشد, یعنی رشید وہ ہے جس کے قول میں رشد ہو, ہدایت کی بات ہو, رہنمائی والی بات ہو, تدبیر والی بات ہو. وافعاله رشد وهو مرشد الحائرين في الطريق الحسي والضالين في الطريق المعنوي فيرشد الخلق بما شرعه على ألسنة رسله من الهداية الكاملة ويرشد عبده المؤمن إذا خضع له وأخلص عمله أرشده إلى جميع مصالحه ويسره لليسرى وجنبه العسرى والرشد الدال عليه اسمه الرشيد وصفه تعالى والإرشاد لعباده فعله. شيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله کہتے ہیں کہ الرشید اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے جب کہا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اقوال, اس کے جو کلام, وہ جو ہدایت والی کتاب ہے, وہ اس کے جو افعال ہیں وہ تدبیر کرتا ہے, لوگوں کے لیے آسانی فراہم کرتا ہے, اور انبیاء علیہ السلام کو جو کلام دے کے جو کتابیں دے کے بھیجا, ان کی شخصیتوں کو بھیجا اللہ رب العالمین مبعوث فرمایا, وہ لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں, اللہ نے اسباب فراہم کیے لوگوں کے لیے, اور پھر ایک مومن کو اللہ سبحانہ وتعالی اس کے لیے رہنمائی کرتا ہے, ارشاد کرتا ہے, کیسے اس کے ذریعے سے وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی احکام اور فرامین کو ماننے لگ جاتا ہے, مخلص بنتا ہے, اس کے لیے نیکیں آسان ہو جاتی ہیں, گناہ جو ہیں اللہ رب العالمین اس کے لیے ایک بوجھ کی طرح ڈال دیتا ہے, گناہ جلدی کر نہیں پاتا ہے وہ, گویا کہ اللہ کی توفیق ہے, اللہ تعالیٰ اسے بچا کے رکھتا ہے, اس کو اس طرح کے رہنمائی کرتا ہے. بہرحال اسی ضمن میں انہوں نے اللہ رب العالمین کے لیے بطور اسم کے اور بطور صفت کے الرشید آپ نے ذکر فرمایا. یہ باتیں ہو گئی ہیں. اب دیکھیں شیخ علوی بن عبد القادر السقاف حفظہ اللہ باحیات ہیں اور بہت اچھے عالم دین ہیں, اسماء و صفات پر, دیگر موضوعات پر آپ نے بہت مفصل آپ نے کام کیا, درر رسلیہ وغیرہ میں. اس میں ابھی صفات اللہ عز و جل کا ابھی جو میں نے ابھی آپ کو پڑھ کر کے سنایا, اسی کے آغاز میں آپ نے لکھا ہے کہ یہ جو الارشاد والی بات ہے صفت ذاتیت فعلیت, ایسا لکھا ہے انہوں نے کہ ثابتت فی الکتاب و السنہ, کہ یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت ہے. اور پھر شیخ عبد الرحمن ابن ناصر السعدی کا قول پیش کیا معنی بتلانے کے لیے کہ الرشید میں کیا معنی آتا ہے, لیکن جب شیخ عبد الرحمن ابن ناصر السعدی رحمہ اللہ نے یہ لکھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کا اسم بھی ہے تو کہا کہ اللہ رب العالمین کے لیے بطور اسم کہ وہ تسمیت اللہ بالرشید, اللہ رب العالمین کے لیے الرشید کا اسم کے طور پر پیش کرنا, کہا کہ تفتقر الی دلیل, دلیل کا محتاج ہے معاملہ, کوئی ٹھوس دلیل نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے اسم ہے, فرق کرنا چاہیے, صفت ہے, صفت سے اسم نہیں بنا سکتے, صفت ہے, کیونکہ اب ہم تفصیل میں نہیں جائیں گے, وہ ہمارا موضوع نہیں ہے, تفصیل سے ہم نے درج دے چکے ہیں اس سلسلے میں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اسم ہو تو اس سے صفت بھی بنتی ہے, لیکن اللہ رب العالمین کے جو صفات ہوتے ہیں اس سے اللہ رب العالمین کے لیے اسم بنائیں گے ایسا نہیں ہے.
عالم دین ہے سعودیہ کے، جو جامعۃ الملک خالد وہاں کے استاذ مساعد ہیں، ان کا نام ہے دکتور محمود ابن عبد الرزاق رمضانی. ان کی کتاب ہے کہ اسماء اللہ الحسنی الثابتہ فی الکتاب والسنہ. وہ کتاب جو ہے مطبوع ہے، المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے، میں نے وہیں سے پڑھا ہے. اس میں انہوں نے بہت حیرانی کا مظاہرہ کیا، اور اچھی کتاب ہے ماشاءاللہ، بڑی جاندار کتاب ہے، یعنی اسماء اللہ تعالی الثابتہ فی الکتاب والسنہ، جو ثابت شدہ ہیں اسی کو انہوں نے لکھا ہے. اس میں انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ کون کون سے نام اللہ سبحانہ وتعالی کے نام پر لوگوں میں معروف تو ہیں لیکن ثابت نہیں ہیں. اس میں سے الرشید کا بھی نام ذکر کیا انہوں نے، کہا کہ مجھے نہیں معلوم کہ کہاں سے آ گیا، یہ ایسے لکھا انہوں نے، کہاں سے آ گیا، نہ یہ اللہ سبحانہ وتعالی کے اسم ہے، نہ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت ہے، نہ اللہ رب العالمین کا یہ فعل ہے. کہا کہ جو ہے ولا ادری من این اشتقہ، ایسے انہوں نے لکھا، یہ کس سے مشتق ہے، کس نے اس کو کس سے لا کر کے نام بنا دیا، مجھے نہیں معلوم یہ سب کس نے کر دیا ہے. تعجب کا اظہار کیا انہوں نے. آخر میں انہوں نے لکھا کہ مجھے ایسے معلوم ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں نے اس آیت کریمہ کو پڑھ کر کے اس کو اللہ تعالیٰ کی صفت کے طور پر شاید پیش کر دیا ہوگا. سورہ ابراہیم، سورہ انبیاء میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ، رُشْدَهُ اس کی رُشْد، اس کا رُشْد یعنی گویا کہ وہ کی ضمیر، گویا کہ وہ جس کی طرف لوٹ رہی ہے، گویا کہ اضافت ہے. وہ تو کسی صفت کا ایک مضاف کے طور پر آنا، یہ ہم نے اس سے پہلے پڑھا ہے الساخ کے ضمن میں، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے اس کی صفت ثابت ہوتی ہے. اس اعتبار سے یعنی انہوں نے کہا کہ بہت ممکن ہے کسی نے اس آیت کریمہ کو پڑھ کر کے اللہ رب العالمین کی صفت کے طور پر اس کو پیش کر دیا ہوگا، ورنہ کہیں سے اس چیز ثابت نہیں ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین کا کوئی نام رشید بھی ہے، کوئی صفت بھی ہے، یا کوئی جو اس کا فعل بھی ہے. ایسے انہوں نے اتنے جزم سے لکھا. خیر، ایک اور بڑے عالم دین ہیں، اور اسماء حسنہ اور صفات باری تعالیٰ کی بات کرتے ہیں تو یعنی ایک مرجع کی حیثیت ہے ان کی، ایک مرجع کی حیثیت ہے. شیخ خلیفہ التمیمی، شیخ احمد ابن خلیفہ ابن علی التمیمی حفظہ اللہ، ان کی کتاب ہے کہ معتقد اہل السنہ والجماعہ فی اسماء اللہ الحسنہ، ایک مجلد کتاب ہے ان کی. یہ کتاب بہت بہت مقبول ہے دنیا بھر میں، اہل السنہ کے عقیدے سے متعلق کہ اسماء حسنہ کے باب میں اہل السنہ کا کیا اعتقاد ہے. گو کی کتاب ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن المکتبۃ الشاملہ میں موجود، میں نے وہاں سے پڑھا ہے، اور جو بازار میں چھپتی ہے بالکل وہی موافق ہے اس کتابات جو اس میں ہے ترقیم. شیخ نے یہ بات لکھی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کے ضمن میں جو الرشید جو ذکر کیا جاتا ہے، یہ یعنی کہیں بھی نص سے ثابت نہیں ہے. لم یثبت بالنص بالمنصوص، نص سے ثابت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ نام ہے، کیونکہ توقیفیہ ہے اللہ کے اسماء حسنہ، صفات اولیاء. بطور اسم کے نہ کتاب اللہ میں ثابت ہے، نہ حدیث رسول میں ثابت ہے. اتنی تاکید سے انہوں نے لکھا اور کہا کہ وہ جو حدیث آتی ہے جس میں 99 نام ترتیب اور ذکر کیے جاتے ہیں، اسی میں یہ چیز آئی ہے، اور وہ تو ہم نے بیان کر دیا ہے کہ وہ ضعیف ہے. تو یہ جو ہے اس اعتبار سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا بطور اسم، یہی حقیقی بات ہے، اور یہی جو ہے درست بات ہے اہل السنہ کی نمائندگی میں، یہی جو ہے قابل اعتبار بات ہے. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے، شیخ عبد الرحمن ابن ناصر السعدی رحمہ اللہ، یہ سب اعلام ہیں، جبل ہیں عقیدے کے باب میں، لیکن اس باب میں یہ بات آپ سے جو ہے نہیں لی جا سکتی، کیونکہ آپ ہی نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ یہ سب امور توقفیہ میں سے. اس باب میں جن لوگوں نے حق تک پہنچے ہیں ہم ان کی بات لیں گے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ میں سے الرشید بہرحال ثابت نہیں ہے، ہاں بطور صفت کے یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ثابت ہے. قرآن مجید میں الرشد والی جو بات ہے کئی جگہوں پر آئی ہے، اس سے مراد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دین، اسلام، علم، فقہ، یہ مراد ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت، آیت الکرسی، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی. الرشد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا سورۃ الاعراف میں سأصرف عن آیاتی الذین يتکبرون فی الارض بغیر الحق وان یروا کل آیۃ لا یؤمنوا بها وان یروا سبیل الرشد لا یتخذوه سبیلا وان یروا سبیل الغی یتخذوه سبیلا. سبیل الرشد ہدایت کا راستہ، سبیل الرشاد ہدایت کا راستہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے
باقاعدہ اس سلسلے میں یعنی دعائیں سکھائیں. دیکھو جنوں کا جو قصہ ہے اس ضمن میں بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا قل سورۃ الجن میں قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد. رشد قرآن کیا ہے؟ اللہ کا دین کیا ہے؟ الرشد ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ صفت ہے لیکن بطور اسم کے نہیں ہے, اور اللہ کا جو دین ہے وہ کل کا کل الرشد ہے. جنہوں نے اپنے بارے میں کہا تھا کہ وَأَنَّا مِنَّ الْمُسْلِمِينَ مِنَّ الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّ الْقَاسِطُونَ فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدَ. موسیٰ علیہ السلام جب خضر علیہ السلام کے پاس گئے تو آپ نے کیا کہا تھا کہ میں جو آپ کے پاس آیا ہوں آپ مجھے وہ سکھائیے. علمنی مما علمت رشدا, کہ آپ مجھے وہ سکھائیے جو اللہ رب العالمین نے آپ کو, مطلب جس سے ایک انسان کی حیرانی دور ہو جائے, اس کی جہالت دور ہو جائے, اسے ٹھوس اور دو ٹوک انداز میں بات ملے. اللہ نے سورہ کہف کے آغاز میں فرمایا اذ اول الفتیہ الى الکہف فقالوا ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا. تو قرآن مجید میں جہاں بھی آیا ہے دین علم اور جو ہے فقہ تفقہ, اسی معنی میں جو ہے رشد یہ بکثرت سے آیا ہے. آخری بات, اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے مستقل ہمیں ایک دعا سکھائی, بلکہ آپ نے دعا کی. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک حدیث مبارکہ ہے مسند احمد میں, اور مسند احمد میں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی جو مسند احمد ہے, اور امام ابو داؤد رحمہ اللہ امام احمد بن حنبل کے شاگرد ہیں, اور آپ نے انہی کے طریق سے یعنی قال حدثنا احمد بن حنبل اسی طریق سے جو ہے اس حدیث کو لے کر کے آئے ہیں اپنی سنن ابی داؤد میں, کتاب الصلاح میں. امام ترمذی بھی لے کر آئے ہیں اپنی کتاب الصلاح میں ان کے استاذ حناد بن السری رحمہ اللہ کے طریق سے, اور یہ حدیث دیگر حدیث کی کتابوں میں موجود ہے, سنن ابی داؤد میں, سنن ترمذی میں, مسند احمد میں. امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے تو سکوت اختیار فرمایا ہے اس حدیث سے متعلق. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کی جو نتائج الافکار ہے, جو الاذکار امام نووی رحمہ اللہ کی کتاب کی تخریج ہے, اس میں اس حدیث کو جو ہے حسن قرار دی ہے. شیخ احمد شاکر مصری رحمہ اللہ نے جو مسند احمد کی تحقیق کی ہے وہ المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے, اس میں اس کی اسناد کو صحیح کہا ہے. اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے بھی صحیح ابو داود میں, صحیح و ضعیف ابو داود کافی مفصل بڑی کتاب ہے, اس میں مفصل تخریج کی ہے آپ نے سنن ابی داود کی کتب سنن اربعہ میں سے, تو اس میں بھی اس حدیث کو آپ نے صحیح قرار دیا ہے. شیخ شعیب اناؤت نے بھی اس حدیث کو, کیونکہ اس میں جو ہے عن رجلین والی بات آتی ہے, تو اس وجہ سے کہا کہ یہ سند ضعیف ہے لیکن مختلف طرق سے یہ حدیث صحیح ہے. یہ حدیث کئی صحابہ سے ثابت ہے جو میں پیش کرنے جا رہا ہوں, ابو ہریرہ سے, ام المؤمنین عائشہ سے, عبداللہ بن عمر سے, ابو امامہ الباہلی سے رضی اللہ عنہ اجمعین وغیرہ وغیرہ. اس حدیث کے اندر بات کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ الامام ضامن والمؤذن مؤتمن والمؤذن مؤتمن. اس کے بعد آپ علیہ السلام نے ایک دعا فرمائی کہ اللہم ارشد الائمہ وقف للمؤذنین, اللہم ارشد الائمہ. اے اللہ جو بھی ائمہ ہیں, چاہے وہ ائمہ مساجد کی ہوں, چاہے وہ ائمہ حکمران ہوں, عمراء ہوں, اور اس کی وسعت میں سب آ جاتے ہیں. اس حدیث کے سیاق سباق میں تو ائمہ مراد ہیں, لیکن اس کی وسعت میں سب آ جاتے ہیں. سبھی ائمہ کے لیے اللہ کے رسول نے عمراء کے لیے, ائمہ کے لیے, بالخصوص اہل علم وغیرہ کے لیے, ان کی جو ذلات ہیں یہ سب سے زیادہ خطرناک ثابت ہوتے ہیں. تو اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم اللہم ارشد الائمہ. اللہ تعالیٰ آپ کی اس دعا کو جو ہے قبول فرمائے, اور جو ہے اللہ تعالیٰ اس دعا کی قبولیت میں ہمارا بھی حصہ رکھے, اور جو ہے اللہ تعالیٰ ہماری بھی رہنمائی فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں ذلہ سے, ہماری زبان اور ہمارے قدم اور ہماری تحریر, ہمارے قلم سب کے پھسلنے سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اللہ ہمارے اخلاق کو, ہمارے کردار کو, ہماری زبان کو, ہمارے علم کو, ہمارے عمل کو درست فرمائے. یہ حدیث اللہ کی, یہ دعا اللہ کے رسول نے کی صلی اللہ علیہ وسلم, اس لیے کہ المرشد اللہ رب العالمین ہی ہے, اللہ رب العالمین ہی ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا, وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہے جو اصل میں مرشد ہے, وہی رہنمائی کرتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک عظیم صفت ہے. خود اللہ کے رسول نے کہا کہ لا املک لکم ضرا ولا رشدا, سورۃ الجن کی آیت ہے. یہ اللہ کے رسول کی بس کی بات نہیں ہے, یہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا خاصہ ہے. وہی رہنمائی کرتا ہے, وہی جو ہے تدبیر کرتا ہے,
وہی جو معاملات کو درست فرماتا ہے. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ صفات علیہ توقیفیاں ہیں, صفت کے طور پر ثابت ہے, اسم کے طور پر ثابت نہیں ہے کہ اس کی فہرست میں یہ بھی نام آ جائے. البتہ اس کے معنی کا اثر ہماری زندگی میں ہونا چاہیے. اللہ سے ہم بارہا دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے معاملات کو, ہمارے ظاہر کو, ہمارے باطن کو درست فرما دیں. اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں بہترین فیصلے فرمائیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہماری اصلاح فرمائیں. اہل علم کی, عمراء کی, ذمہ داروں کی, ہمارے گھر والوں کی, سبوں کے اللہ تعالیٰ اصلاح فرمائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. یہ جو آج کا درس تھا, اس سلسلے میں یعنی ایک سوال آ سکتا ہے ذہنوں میں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الرشید ثابت نہیں ہے بطور اسم کے, تو پھر عبد الرشید نام رکھ سکتے ہیں کیا؟ کیونکہ اس سے تعبد والی جو بات آتی ہے, جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک اسم ہے الوارث, ایک اسم ہے الباری, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک اسم ہے الغفار, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک نام ہے الوہاب. تو پھر یہ سب نام اللہ تعالیٰ کے ثابت ہیں قرآن مجید میں احادیث مبارکہ سے, تو اس سے عبد بھی لگا سکتے ہیں, عبد الوہاب اور جو ہے عبد الغفار وغیرہ. جب الرشید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسماء حسنہ میں سے ثابت نہیں ہے, جو ہم نے تفصیل آپ کے سامنے ذکر کی ہے, تو پھر عبد الرشید نام رکھ سکتے ہیں کیا؟ تو ہم اس اعتبار سے یقیناً کہیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسماء حسنہ میں سے جب الرشید نہیں ہے تو عبد الرشید نام درست نہیں ہے. عبد الرشید اگر ہم درست مان لیں تو پھر اللہ تعالیٰ کے سارے صفات پر پھر نام, پھر عبدیت والی بات آ سکتی ہے, اور یہ درست نہیں ہے. تو ہم نے جو باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں, درست بات یہی ہے کہ الرشید الرشید اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے نہیں ہیں, تو عبد الرشید نام بھی درست نہیں ہے. ہاں, اس معاملے میں چونکہ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں, ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جہاں علم کے زیادہ نہ پھیلنے کی وجہ سے یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کو نہیں پڑھایا گیا ہے, صفات علیہ نہیں بتلائے گئے ہیں, یا اور اس سے بڑھ کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ اور صفات علیہ سے متعلق اہل السنہ والجماعہ کا جو کے جو معتقدات ہیں اس کو نہیں پیش کیا گیا ہے کہ کس نہج سے اس کو سمجھیں گے. ایسے میں خاندانی طور پر جہاں بہت سارے بگاڑ والے نام ہیں, اس میں سے یہ کافی اچھا نام ہے اس تناظر میں اگر دیکھا جائے تو. عبد السبحان ہے, السبحان اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے نہیں ہے. الستیر تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں میں سے ہے, لیکن الستار جو ہے وہ ایک ضعیف روایت سے ثابت ہوتا ہے. وہ تو وہی چیز ہمارے ہندوستان اور بر صغیر وغیرہ میں معروف ہے, لیکن ہم ایک علمی نقطۂ نظر سے لوگوں کی ارشاد میں یہ بات ہم ضرور کہیں گے کہ الرشید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام نہیں ہے. ہم ارشاد کریں گے, بتلا سکتے ہیں لوگوں کو, رہنمائی کر سکتے ہیں, وہ اس معاملے کو علمی نقطۂ نظر سے اور جو ہے بصیرت کی روشنی میں سمجھ کر کے یعنی رجوع کر لیتے ہیں, نام تبدیل کر لیتے ہیں اپنے تئیں, اور جو ہے کاغذات میں بھی تبدیلی ہو جا سکتی ہے, تو ایک الگ معاملہ ہے. اب جو ہے کوئی یعنی یہ جو شیخ عبد الرحمٰن ابن ناصر سعدی ہیں, حافظ القیم رحمہ اللہ, ان کی اس ثوابدید پر رکھ لیتے ہیں عبد الرشید نام, تو یہ ایک ان کے لیے, ہم یہ نہیں کہتے کہ جو ہے ان کے لیے وہ جائز چیز ہو جاتی ہے, ہم یہی کہیں گے کہ جو ہے ان سے وہ جو ہے چوک ہوئی ہے سمجھنے میں مسئلے کو. ہم ارشاد ضرور کریں گے انشاءاللہ, اور اس معاملے میں وہ جتنی تبدیلی کر سکتے ہیں کر لیں, اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. دیکھیے مسئلے کو سمجھانے کی حد تک ہم ٹھوس انداز میں سمجھا سکتے ہیں, کیونکہ اس میں دو رائے والی بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ توقیفیہ میں سے آتی ہیں. چیز اللہ تعالیٰ کی صفات توقیفیہ ہیں, ہم اس میں لچک نہیں لائیں گے, ہم اس میں نرمی نہیں لائیں گے. اس میں تو ہم دو ٹوک انداز میں کہیں گے کہ الرشید اللہ تعالیٰ کا جب نام ثابت نہیں ہے تو عبد الرشید نام غلط ہے, لیکن جب تدبیق کرنے جائیں گے کسی فرد کے نام کو لے کر کے, تو ہم ہماری جتنی سکت ہے, ہماری جتنی طاقت ہے, ہم سمجھائیں گے کریں گے. اس سلسلے میں ہم جو جتنا کر سکتے ہیں اتنے ہی کریں, وہ بس وہ ان کے اوپر کی بات ہے کہ ان کے لیے توفیق کی بات یا ان کے لیے آسانی جو والی جو بات ہے, یا کم از کم بلانے کی حد تک ہم عبد الرشید سے متعلق جو ہے واقف رہیں, یہ بات جو ہے ضروری ہے. اس طرح کے کچھ اور بھی نام ہیں جو ہمارے جو ہے معاشرے میں بہت ہی عام ہیں, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کو لے کر کے. اس سلسلے ہم دھیرے دھیرے گفتگو کریں گے انشاءاللہ. اس طرح کا ماحول اگر بنے گا تو پھر انشاءاللہ دھیرے دھیرے یہ باتیں بھی ہمارے سامنے آئیں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس بیٹھک کو قبول فرمائے, ذخیرۂ آخرت بنائے, اور جو ہے ہم سے کوئی چوک ہو اللہ تعالیٰ ہماری رہنمائی فرمائے, ہماری اصلاح فرمائے, ہمارے معاملات کو درست کرے.
آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.